بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ سب لوگ؟ امید آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کی اس والی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو سورہ العادیات کا ترجمہ بتانے جا رہا ہوں. تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. والعادیات ضبحا, قسم ان میدان جہاد کے تیز بھاگنے والے گھوڑوں کی. فالموریات قدحا, پھر جو پتھروں پہ سر مار مار کے چنگاریاں نکالتے ہیں. فالمغیرات صبحا, اور جو صبح ہوتے ہی اپنے دشمن پر حملہ کر ڈالتے ہیں. فاصرن بی نقعا, پھر وہ اس حملے والی جگہ کو گباڑاتے ہیں. فوسط نبی جمعا, پھر وہ جو دشمن کے لشکر میں مل جاتے ہیں. ان الانسان لربه لکنود, بے شک انسان اپنے رب کا بہت بڑا ناشکرا ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ, اور یقیناً وہ اس ناشکری پر خود بھی گواہ ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, اور بے شک وہ اپنے مال پر بہت محبت, اپنے مال سے بہت محبت کرتا ہے. أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ, اور کیا اس کو معلوم نہیں کہ قبروں میں ان کو جب مردہ اٹھایا جائے گا. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, اور جب راس سب کے سامنے کھول دیے جائیں گے جو سینوں میں تھے. ان ربهم بهم يومئذ لخبير, بے شک ان کا رب اس دین اور ان کے اعمال سے خوب خبردار ہوگا. صدق اللہ العظیم. تو یہ تصور العادیات کا ترجمہ. امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو اس ویڈیو کو لائک شیئر کومنٹ سبسکرائب کرنا نہیں بھولے گا. ملنا ہوگا آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. چلو بھائی چلو, بس سب بند کرو, بند کرو لائٹ.